لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر نیشنل نیوز نامہ کے چیف ایگزیکٹو امجد جاوید خان کی، سی ٹی ایس کی سی ای او آشر سرفراز، ڈائریکٹر کیتھرین سپنا اور لیگل ٹیم کے وکلا سے ملاقات کی۔ اس موقع پر کیتھرین سپنا نے سی ٹی ایس تنظیم کے بارے میں بتایا کہ وہ کس طرح جبری منصب تبدیلی اور جبری شادی کی کیسز میں خواتین کی مدد کرتے ہیں اور ان کو ہنر سکھانے کے بعد سلائی سینٹر اور بیوٹی پارلر کھول کر دیتے ہیں تاکہ وہ اپنے خاندان کے ساتھ اچھے طریقے سے گزر بسر کر سکیں۔ اس موقع پر نیشنل نیوز نامہ کے چیف ایگزیکٹو جاوید خان نے سی ٹی ایس کی خدمات کو سراہتے ہوئے اپنے مکمل تعاون کا یقین دلایا کہ وہ اعلی حکام تک آپ کی آواز کو پہنچانے میں مدد کریں گے۔